बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साहिबजादा सलील। उम्मीद है आप दोस्त जहां भी होंगे खैर खैरियत से होंगे। साल बदल चुका है नाज़रीन। साल 2026 में आज पहला दिन है। अल्लाह करे कि साल 2026 पाकिस्तान के लिए खुशियां लेके आए और पाकिस्तान से दहशतगर्दी, शिद्दत पसंदी जैसी लानत जो है वो ख़त्म हो। नाज़रीन, पाकिस्तान ने बिल आखिर सऊदी अरब को चुन लिया है, जो बड़ी ख़बर है। दुबई को सरप्राइज़ किया और सऊदी अरब में शादियाने बजाए जा रहे हैं कि पाकिस्तान हमारे साथ खड़ा है। सऊदी अरब अब तक पाकिस्तान में, अगर आप गुज़िश्ता 20 साल से देखें तो पाकिस्तान को $1 अरब जो है उसकी इमदाद तेल की मद में और डीज़ल की मद में कर देता है, जबकि अपनी अलबेग एक कंपनी उसको पाकिस्तान में लाने की बातें हो रही हैं। इससे अलावा अब तक सऊदी अरब ने पाकिस्तान के लिए कुछ नहीं किया। अगर आगे आप देखते हैं तो $1 ट्रिलियन जो है वो सरमायाकारी के नाम पे अमेरिका के साथ सऊदी अरब ने मुआहदे कर रखे हैं, जबकि अमेरिका ने इसके बदले मेजर नेन नेटो इत्तेहादी जो है उसका दर्जा सऊदी अरब को दे रखा है। सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात की जंग को अगर करीब से देखें तो ये बुर्ज खलीफा और जद्दा टावर से शुरू होने वाली जंग जो है वो मैदान जंग में पहुंच गई है। कतर, सऊदी अरब और दुबई ये इलाके के चौधरी बनना चाहते हैं, हालांकि इनकी रियासतें 2 गली क्रॉस करने के बाद ख़त्म हो जाती हैं। बहरहाल सऊदी अरब को भी पाकिस्तान इस हद तक उसको सपोर्ट करे कि बाकी ममालिक को नाराज़ ना कर पाए, क्योंकि तरसीलात ज़र जो है वो उतनी ही आ रही हैं जितनी सऊदी अरब से आ रही हैं। सऊदी अरब से हमें अब तक कोई बड़ा फ़ायदा हासिल नहीं हुआ और पाकिस्तान सिर्फ मक्का मुकर्रमा और मदीना मुनव्वरा तक, इन मुक़द्दस मकामात की हिफाजत तक अपने आप को अगर महदूद रखे तो वो बेहतर होगा। पाकिस्तान की सफारतकारी इस टाइम पे कामयाब जा रही है, मगर यहाँ पे चूँकि सऊदी अरब को पाकिस्तान ने चुन लिया है तो यहाँ से मुत्तहिदा अरब अमारात के साथ ताल्लुकात ख़राब होने का ख़तरा है। वैसे भी मुत्तहिदा अरब अमारात ने पाकिस्तान पे वीज़े बंद कर रखे हैं, और जब भी इन 2 ममालिक में से किसी भी मुल्क के साथ हमारे ताल्लुकात बिगड़ते हैं तो नाज़रीन मौलवियों को छोड़ दिया जाता है। यहाँ पे हालात डिफरेंट हैं। पाकिस्तान में इंतहा पसंदी अपने उरूज को है। पाकिस्तान को इन सब चीज़ों को मद्देनज़र रखना होगा। यमन की इस जंग में हम देख रहे हैं कि वहाँ पे 3 हिस्सों में तकसीम है यमन, मगर जो सऊदी अरब और UAE 2015 तक इत्तेहादी थे, बिल आखिर STC को सपोर्ट करना पड़ा। अपनी जो उनके फ़वाइद उनको लग रहा था कि हमारा इसमें फ़ायदा है, मुत्तहिदा अरब अमारात भी अपने आप को देख रहा है। वो किसी भी बंदरगाह को, आप सोमालिया को देख लें, आप सूडान को देख लें, आप यमन को देख लें, आप लीबिया को देख लें, इन सब ममालिक में बंदरगाहें जहाँ पे हैं, जहाँ पे तेल के ख़जाने हैं, जहाँ पे मादनियात के ख़जाने हैं, वहाँ पे मुत्तहिदा अरब अमारात ने अपनी इजारादारी कायम कर रखी है। मुत्तहिदा अरब अमारात किसी सूरत नहीं चाहता कि उसकी बंदरगाह के अलावा बाकी बंदरगाहें जो हैं वो अपनी एक हैसियत बना पाएँ। हमने कल भी कहा था कि पाकिस्तान कराची की बंदरगाह को नाकाम करने में दुबई का अहम किरदार है। आप हमारा जो गवादर है अब तक उस पर हमने अरबों डॉलर लगा चुके हैं, मगर उसकी कामयाबी का दूर दूर तक कोई पता नहीं चल रहा। अरबों डॉलर लगाने के बाद हम ऐसे ही बैठे हैं, हालांकि हमें 1 अरब और 2 अरब डॉलर की अशद ज़रूरत होती है। पाकिस्तान को अगर माशी लिहाज से आगे जाना है तो पाकिस्तान को अपने शहरियों को पहले तहफ़्फ़ुज़ देना होगा। हमारे कारोबारी हजरात, जब 100 अरब डॉलर आप दुबई में पाकिस्तानी लोग लगाते हैं तो क्या वो अपने मुल्क में नहीं लगा सकते? पाकिस्तान में माहौल साजगार है नहीं। सियासी दर्जे हरारत इस हद तक बढ़ जाता है कि पाकिस्तान की जो अपोजिशन की जमातें होती हैं वो मुल्क से गायब हो जाती हैं। पिछली बार नवाज़ शरीफ को जब सज़ाएं दी गई, इन्वेस्टमेंट मुल्क से बाहर चली गई। इस बार जब इमरान खान को सज़ाएं दी गई तो इन्वेस्टमेंट मुल्क से बाहर जा रही हैं। पाकिस्तान में सबसे बड़ा मसला हमारा जमहूरी निज़ाम इंतहाई कमज़ोर है, और जो जमहूरी निज़ाम सियासी पार्टियाँ हैं भी उन्होंने आपको नऊज़ुबिल्लाह खुदा मान लिया है। घरेलू पार्टियाँ सारी, जितनी भी तमाम तर सियासी जमातें, जमात इस्लामी को छोड़ के आप देखें तो तमाम तर सियासी जमातों में इजारादारी है, मोरिसियत की बू आ रही है।
پاکستان کو نہیں دیکھا جا رہا، اپنے ذاتی مفاد کو دیکھا جا رہا ہے۔ اپنے ذاتی مفاد کے لیے ہم آئین میں ترامیم لے کے آتے ہیں، وہی انگریز کا فرسودہ نظام ہم نے رائج کر رکھا ہے۔ 1973 کے آئین میں ہم اگر تبدیلی کرتے ہیں تو صرف وہی ترامیم ہم کو اچھی لگتی ہیں جس سے ہمیں سیفٹی ملے۔ حالانکہ ہمارے عدالتی نظام کو اگر آپ دیکھیں تو سالوں سال میں جو ہے وہ کیس حل نہیں ہوتے۔ ہم اس نظام کو آسانی سے چینج کر سکتے ہیں اگر اسمبلی میں بیٹھے اور سینٹ میں بیٹھے جو پارلیمنٹیرینز ہیں وہ اگر عوام کا سوچیں تو یہ اتنا مشکل نہیں ہے۔ بہرحال ناظرین، سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کے مابین جو کشیدگی چلی آ رہی ہے، دونوں ایک دوسرے پہ حملہ کبھی نہیں کریں گے۔ عرب ممالک ہیں، دونوں پیسے سے مالا مال ہیں۔ پاکستان کو بلا وجہ بیچ میں گھسنے کی ضرورت ہے نہیں۔ آئندہ آنے والی مشکلات پاکستان کے لیے ہوں گی۔ پاکستان کو دبئی کی طرح سوچنا ہوگا، اپنے ملک میں سرمایہ کاروں کو کیسے لے کے آیا ہے۔ پاکستان کو سوچنا ہوگا کہ اپنے ملک میں سرمایہ کاروں کو کیسے راغب کیا جائے۔ اب یہ سارا کام جو ہے وہ سعودی کرنا جا رہا ہے، سعودی عرب کرنے جا رہا ہے کہ وہ جدہ ٹاور اور پوری ایک سٹی بنانے جا رہا ہے جس پہ اربوں ڈالر کی اس کی انویسٹمنٹ ہے۔ اور دبئی کو اندازہ ہو رہا ہے، متحدہ عرب امارات کو، کہ جس طرح جدہ ٹاور پہ اربوں ڈالر لگائے جا رہے ہیں اور ایک سٹی بنایا جا رہا ہے، تو یہ کاروباری حضرات تمام تر جو ہیں وہ سعودی عرب شفٹ ہو جائیں گے۔ ان سب کو متحدہ عرب امارات بڑے قریب سے دیکھ رہا ہے۔ ان کا مین مسئلہ اگر آپ دیکھیں تو ادھر سے ہی شروع ہوتا ہے۔ امریکہ کو 1000 ارب ڈالر جو ہیں وہ سرمایہ کاری کے نام پہ دیے گئے ہیں۔ پاکستان میں 10 سے 15 ارب ڈالر اگر سعودی عرب لگاتا تو پاکستان کے حالات بدل جاتے، مگر سعودی عرب اور دبئی ایسا کبھی نہیں کریں گے۔ وہ پاکستان کو اپنے ہاتھ کے نیچے ہی رکھیں گے کہ ان کو 1 ارب 2 ارب ڈالر کی ضرورت ہوگی تبھی ان کو دیے جائیں گے، اور یہی عمل جو ہے وہ متحدہ عرب امارات پاکستان کے ساتھ کر رہا ہے۔ حالانکہ پاکستان نے جب انڈیا جیسے بڑے ملک کو آسانی سے شکست دی اور ان کے 8 فائٹر جیٹ کو گرایا، جن میں جدید فائٹر جیٹ یورپ کے رافیل 4.5 جنریشن کے، ان کو گرانے کے بعد پاکستان کی اہمیت انتہائی بڑھ گئی ہے۔ مطلب وہ پوری جنگ چند گھنٹوں میں پاکستان کے نام پہ رہی، اور اس سے پاکستان کی عزت بھی بنی ہے اور پاکستان کے وقار میں اضافہ بھی ہوا ہے۔ دنیا بھی تسلیم کر رہی ہے، امریکہ بھی تسلیم کر رہا ہے، یورپی ممالک بھی تسلیم کر رہے ہیں، ایشیائی ممالک بھی تسلیم کر رہے ہیں، اور خلیجی ممالک جو ہیں وہ بھی اس کو تسلیم کر رہے ہیں۔ مگر اب تک ہم اپنے آپ کو، اپنے پاکستان کو پراپر طریقے سے کیش کرنے میں ناکام رہے۔ پاکستان اگر سعودی عرب کے ساتھ کچھ اپنے جو دفاعی ڈیل کی گئی ہے، اگر اس میں پاکستان انویسٹمنٹ کی کوئی شرط رکھ لیتا تو پاکستان کے لیے بھلائی ہوتی۔ متحدہ عرب امارات اور سعودی عرب کے مابین ناظرین آج جو کچھ چل رہا ہے، اگر اس سب کا پس منظر آپ دیکھیں تو اس میں انوالو ہے اپنی ترقی، اپنے مفادات، معاشی طور پہ اپنے آپ کو مضبوط کر رہے، جبکہ پاکستان ایک تیسرا فریق ہے، اس کو بڑا سنبھل کے قدم رکھنا پڑے گا۔ 1000 ارب ڈالر جو ہے وہ امریکہ کو حفاظت کے لیے دیے گئے ہیں، اور وہ اسی نام پہ کوشش کر رہا ہے۔ وہ پہلے بھی جب 2018 میں ڈونلڈ ٹرمپ آئے تھے، وہ پہلے بھی ان خلیجی ممالک کو ڈراتا تھا جمہوریت کے نام پہ کہ اگر ہم نے سیکیورٹی ہٹا دی تو آپ کی سلطنت جو ہے وہ ختم ہو جائے گی۔ ایک ڈر ان میں بیٹھا ہوا ہے، اس ڈر کا فائدہ جو ہے وہ امریکہ اٹھا رہا ہے۔ پاکستان کی ٹھیک ہے اب عزت بنی ہوئی ہے، پاکستان کا ایک وقار دنیا میں بنا ہوا ہے، اب پاکستان کو معاشی طور پہ اپنے آپ کو مضبوط کرنا ہے، اور پاکستان کے پاس بہترین گولڈن چانس تھا کہ پاکستان سعودی عرب کو اور متحدہ عرب امارات کو پاکستان میں سرمایہ کاری کی طرف راغب کرتے۔ بہرحال پاکستان نے سعودی عرب کو چن لیا ہے، اور اب آگے دیکھتے ہیں کہ متحدہ عرب امارات جس طرح قطر ہماری پیٹھ میں انہوں نے خنجر گھونپا ہے، ان کا جو الجزیرہ میڈیا ہے اس ٹائم پہ جو امریکہ کے کنٹرول میں رہتا ہے، وہ پاکستان کے خلاف لگا ہوا ہے۔ قطر نے پاکستان اور افغانستان کے مابین جو میڈیٹر کا کردار ادا کیا، وہ بھی پاکستان کو روک کے کہ آپ افغانستان پہ حملہ نہ کریں۔ پاکستان افغانستان پہ حملہ کرنے جا رہا تھا، مگر چونکہ قطر جیسے دوست ملک نے بیچ میں کردار ادا کرنے کے لیے، ثالثی کرنے کے لیے پاکستان کو کہہ دیا تھا، تو پاکستان اور افغانستان کے مابین جب ثالثی کا کردار قطر ادا کر رہا تھا تو انہوں نے پاکستان کی پیٹھ میں چھرا گھونپا۔ بڑی وجہ ناظرین اس کی کیا تھی کہ ڈیورنڈ لائن کا نام دوبارہ ایک پریس ریلیز جاری کر کے اس سے ہٹا دیا گیا افغانستان کے کہنے پہ۔
تو پاکستان کو وہاں پہ مایوسی ہوئی تھی اور پاکستان کو اندازہ بھی ہو گیا کہ جو آپ کے دوست ہیں وہ سامنے کھڑے ہوں گے۔ اس ٹائم پہ پاکستان کے دوست اگر آپ دیکھیں تو آپ کے ساتھ اوپنلی ترکی، چائنا، آذربائیجان یہ آپ کے ساتھ مکمل طور پہ کھڑے ہیں سامنے، جو پاکستان کی ہر موقع پہ مدد بھی کرتے ہیں، جن کے ساتھ آپ کے کوئی دفاعی معاہدے وغیرہ نہیں ہیں۔ اس کے باوجود جن کے ساتھ آپ کے دفاعی معاہدے ہیں انہوں نے اب تک ہمارے لیے کچھ نہیں کیا۔ ناظرین، مزید خبریں آتی ہیں اس پہ بات کریں گے، فی الحال کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔